خصوص دن اور خصوصی راتیں رکھی ہیں, ان میں کچھ اللہ نے خاصیت رکھی ہے راتوں کے اندر اور ان دنوں کے اندر. وہ جو مخصوص راتیں ہیں ان میں عیدین کی راتیں ہیں, شب قدر ہے, شب جمعہ ہے جس طرح آج ہم ہیں الحمدللہ. یہ خاص راتوں میں سے ہے شب جمعہ, جو ہے اللہ کی خاص رات ہے. اور اسی طرح شعبان کی 15 رات ہے. تو الحمدللہ حسن اتفاق ہے کہ دونوں راتیں ہمارے بہت قریب ہیں. آج کی رات تو اللہ نے ہمیں نصیب فرما دی شب جمعہ. یہ خاص خصوصی رات ہے, تمام راتوں میں جو اللہ نے چنی ہوئی ہیں, یہ سلیکٹڈ نائٹس اللہ تعالیٰ کی ہیں. اور کل وہ رات آنے والی ہے الحمدللہ جس کو بڑی رات بھی کہتے ہیں, شعبان کی 15 رات. کیا خصوصیت ہے ان راتوں کی اللہ نے رکھی ہے, کیا خاص چیز کیا ہے, کون سی خاص برکت ہے, رحمت ہے, اللہ کا فضل ہے. فل ہوں گی رات ان چیزوں سے, کیونکہ ہمیں جاننا چاہیے ضروری راتوں کے بارے میں. جیسے شب جمعہ ہے, دوسری رات آ رہی ہے, تاکہ ایسا نہ ہو کہ معلوم نہ ہو اور ہم اس سے محروم ہو جائیں. سال میں ایک دفعہ یہ راتیں آتی ہیں, بڑی قیمتی راتیں ہوں گی. تو کیا کرنا چاہیے اور کیا مقصد ان راتوں کا ہے؟ اللہ نے کیوں دی ہیں ہمیں یہ راتیں, کیوں خاص کی ہیں ان راتوں کو؟ دیکھنے میں تو بس یہ عام رات ہے, وہی جیسے کل تھی اسے آج رات ہے, لیکن اس کی روحانیت بدل جاتی ہے اور حقیقت بدل جاتی ہے رات کی. پھر وہ حقیقت نہیں رہتی اس رات کی. اب یہ بڑی چیز ہے دیکھنا کہ بھئی یہ رات کل آ رہی ہے خصوصی طور پر, اس رات کو کیوں اللہ نے بنایا خاص میں, کیا ایسی خاص چیز ہے جو ہمیں حاصل کرنی چاہیے اس میں. تو یہ تو اس کا اندازہ تو ہم بھی اسی طرح کر سکتے ہیں بڑی آسانی سے, کہ اللہ پاک خود ہی فرما دیں کہ اس رات میں تمہیں کیا دینا چاہتا ہوں. تو جب اللہ ہی فرما دیں گے تو پھر آسان ہو جائے گا, کہ یہ دینا چاہتے ہیں تو اس کی تیاری کر جاتے ہیں. تو اس کے بعد یہ جاننے کے بعد کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں تمہیں یہ چیز دینا چاہتا ہوں, یہ اس مقصد کے لیے میں تمہیں رات دی ہے, اور ہم دوسرے کام کریں تو اس سے زیادہ بیوقوفی تو کوئی نہیں ہوگی. تو سوچیے میں آپ کو چیز دینا چاہتا ہوں, پین دوں گی, یہ پین آپ اسے لکھیں, آپ پین دیں, پین سے آپ کھیلنا شروع کر دیں یا اور کام شروع کر دیں, اس مقصد حل ہو گیا. مطلب آپ اس کو استعمال ہی نہیں کیا.
پانی دو میں آپ کو پینے کے لیے کہ آپ پانی پئیں پیاس بجھیں, اس پانی کو آپ پھینک دیں یا کچھ پودوں میں ڈالنا شروع کر دیں, مقصد حل نہیں ہوا. رات تو بہت بڑی ہے, سب ہی جانتے ہیں الحمدللہ, سب کو پتہ ہے. تو تاکہ یہ آدمی ادھر ادھر نہ بھٹکیں اور اس رات سے کوئی فائدہ اٹھائے آدمی, اللہ دیکھ بھی ہے, خود اللہ بتا دے تو آسان نہیں ہو جائے گا کام, کتنا آسان ہو جائے گا کام. اس کے بعد جاننے کے بعد ہم اس جو اللہ نے ہمیں دیا ہے اس کو غلط استعمال کریں تو اس سے بڑا بیوقوف کون ہوگا. میں کہتے ہیں اور یہ تو اتنی بڑی زبردست رات ہے کہ سال کے بعد آئے گی, سال دنوں کا نہیں پتا, ہفتے کا نہیں پتا, لمحے کا نہیں پتا. اگر اس رات کو ضائع کر دیا تو مارے گئے, پھر بہت نقصان ہو جائے, ہے نا. تو اللہ باق نے حدیث میں جو مزگان دین نے روایت بیان فرمائی ہے اس کے بارے میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس رات کے بارے میں کہ بھائی یہ رات جو ہے اس رات میں خصوصیت یہ ہے خاص کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس رات میں نزول فرماتے ہیں خاص, اور پھر آواز بلند ہوتی ہے کہ کوئی ہے جو مجھ سے مغفرت مانگے. مجھے بتائیں ہمارا حال کیا ہے, اگر کوئی اس وقت ہمارا سکین کر لے نا اللہ معاف فرمائے, تو کوئی حال ہمارا ایسا نہیں کہ بھائی ہم جہنم سے بچ سکے ہوں. لڑکی کی بات تھا, آپ خود سوچ لیں ہمارے اعمال, ہمارا کام, ہماری عبادات, ہمارے اندر, ہمارا باہر, ہمارے کوئی چیز بتائیں, ہماری عبادات اللہ کی نعمت بھی زندہ ہے. تو ایسی چیز مل جائے, یعنی اللہ اکبر, قیدیوں میں اعلان کر دیا جائے کہ بھائی بادشاہ سلامت آ رہے ہیں, اور جس قیدنی نے رہائی چاہیے فوراً کھڑا ہو جانا, جو بچے گا وہ پوچھے جی بے شک جس کو پھانسی کی سزا ہو, کہ پھانسی کی سزا بھی ہو, کوئی سزا والا بھی قیدی ہو, اس وقت بادشاہ کی یہاں سے سواری گزر رہی ہے, جو بھی کھڑا ہو گیا اس کو معاف کر دیا جائے گا. ہم تو بہت بدتر حال ہے ہمارا, تو بھائی اللہ کی رحمت جب خود پکارے سبحان اللہ صلات میں, اور کوئی قید بھی نہیں, کوئی شرط بھی نہیں, وہ کہتے نہیں اتنے ہزار نفری کے بعد آپ یہ کریں, نہیں میں پکاروں گا آپ کو جمع ہونا چاہیے مکہ مکرمہ میں, نہیں میں پکاروں گا آپ کو فلاں میدان میں. ہوا پچھلے قوموں کے ساتھ یہ نہیں ہوتا رہا, ہوا نا, ہمارے کوئی نہیں گئے, بس میں پکاروں گا, بسترے میں تب بھی سن لینا, چٹائی پہ تب بھی سن لینا, بازار میں تب بھی سن لینا, مسجدوں میں تب بھی سن لینا, کوئی ضرورت نہیں کہ کہیں آپ جمع ہوں اس کام کے لیے. کتنا اڑا رہا ہے, بس میری پکار ہوگی سو یہ یاد ہوگا, پکار میں یہ پکار ہوگا, ہے کوئی, ہے کوئی, سبحان اللہ. اور پھر جو پکارنے والا ہے اس سے بڑی کون ہو, طاقت ہو سکتے ہیں مجھے بتاؤ, کون طاقت ہو سکتی ہے. اور حال ہمارا تو قرآن نے کئی جگہ بند ہو گیا, کئی جگہ ہمارے اللہ نے ہماری پوزیشن کو ڈکلیئر کیا, وہ یام السور یزلوم نفس ہو, قرآن کہتا ہے دیکھیں کہ جب تم حرکتیں کرتے ہو, شیطانیت کرتے ہو, یام السو یزلوم نفس, تمہیں پتہ ہے کر ہوتا کیا سو, سو اس مراد کوئی بھی حرکت کرتے ہیں اللہ کی نافرمانی, چھوٹی بڑی جو بھی کرتے ہو تمہیں پتہ ہے ہوتا کیا, تو میں یزلوم نفس ہو, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تو اپنے آپ کو برباد کر چکا ہوتا ہے, تیرے کوئی چانس ہی نہیں تو بچ سکے کہ تم نے کس کی نافرمانی کی ہے, کوئی چانس نہیں ہے. تو یہ تو میرا نظام ہے کہ میں اس دنیا میں تمہیں چھٹی دی ہے, جو چاہے سب پھر رہے ہیں گھوڑے گدے ایک ہی حساب میں, اس پہ اور آدمی شیر ہو جاتا ہے, مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا, آرام سے اٹھاؤں صبح, یہ میں نے کام کیا تھا, میں تو یار کچھ بھی نہیں ہوا, فلاں کام سے غلط ہو گیا تھا, میں تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں یار, دکان بھی میری بڑی چیز چل رہی ہے, مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا. تو اللہ پاک کہتا ہے کہ یہ تو نظام میں نے قائم کیا ہوا ہے, ابھی نہیں جھنجھوڑوں گا تمہیں, وہ تو بہت کوئی وقت ہوتا ہے, تو اب تو خیر اس امت کے لیے تو یہ بھی چھوڑ دیا کہ پوری امت کو تو خیر اسے سزا ملتی تھی. تو اس چکر میں بالکل نہ رہیں کہ میں گناہ کر رہا ہوں مجھے کچھ بھی نہیں ہو رہا, مطمئن مت ہوں اس چیز پر, اللہ نے فرمایا میں یا ملسون وہ یسلم النفس, اللہ قرآن کہتا ہے کہ تمہارا گناہ جو ہے گناہ کے بعد اللہ کا ہوتا کیا ہے, یسلم النفس, تو اپنے آپ کو برباد کر چکا, تو تباہ ہو گیا ہے. سو سنا یہ ہے وہ سین لکھتے ہیں کہ بڑا چھوٹا نہیں, بس جو تم نے نافرمانی کی
نافرمانی کا انتہائی جو ہم سے ہوتی ہے, ہوتی نہیں ہوتی, ہو جاتی ہے, انسان ہے. آگے اللہ تعالیٰ کتنی پیاری بات فرماتے ہیں, دیکھ مجھے یاد آ جائے, آیت تو پڑھوں آپ کے سامنے, ذہن میں آئی ہے آیت. ثم یستغفر اللہ, سبحان اللہ, کر لیا. اللہ کہہ رہا ہے, کون کہہ رہا ہے؟ اللہ. یہ بدماشی تم نے بہت بری ہے اور ظلم کر لیا اپنے آپ پہ, لیکن اللہ نے دروازہ کھولا. ثم یستغفر اللہ, اگر اس کے بعد تو عقل کر لے تھوڑی سی, تب بھی تجھے عقل آ جائے تو کیا کر, یستغفر اللہ, آج تو بدل دے. یستغفر اللہ, گھبرانا نہیں, جب تو نے توبہ کر لی ہے تو پھر یہ نہ سوچنا کہ میرا یہ گناہ تھا, فلاں گناہ تھا, یہ کہتا نہیں, کھڑا کس کے سامنے تو, جس کی تو نے نافرمانی کی اسی کے سامنے تو آئے. اللہ, تو کہیں اور نہیں گیا, چاہتا تو پھر اور ذلیل ہوتا, لیکن یہ بھی میری کرم مہربانی ہے کہ تجھے پھر بھی اپنے سامنے لے آیا. اس طرح چل یاد کر کیا کچھ تو نے کیا, سوچیں بلا ہوا کرے آدمی, یہ کیا یہ کیا یہ کیا, اب موت بالکل سر پہ کھڑی ہے, حالات کچھ بھی نہیں ہمارے, اللہ ہی معاف فرمائے بس. ثم یستغفر, آ گیا تو اگر میرے پاس اور تو مانگ رہا ہے معافی, کہتا ہے معاف کر دو اللہ. اللہ کیا پیاری بات اللہ نے کی ہے, یجد اللہ غفور رحیم. یہ نہیں کہا میں غفور نہیں, یجد اللہ کہ تو جب یہ کام کرے گا تو مجھے پائے گا ایسا, مجھے پائے گا ایسا, یعنی اتنی پیارا ہے اس میں اللہ کرے میں یہ کر دوں گا, نہیں یہ نہیں کہا, یجد اللہ, اتنا خوبصورت اس میں کہ بس محسوس کر سکتا آدمی, یہ کہ بہت بڑا بادشاہ کہہ رہا ہے کہ جب تم میرے پاس آئے گا تو مجھے دیکھے گا میں ایسا ہی ہوں. رب کو تو ایسے ہی پائے گا, کیسا پائے گا, غفور, کہ پوچھوں گا نہیں, حساب نہیں لوں گا, کچھ نہیں کروں گا, بس تو آیا اور میں نے معاف کیا, بیچ میں کسی واسطے کی ضرورت نہیں, کسی حساب کی ضرورت نہیں, کسی کے ساتھ, تو آئے گا میں کھڑا ہوں گا. یجد اللہ, تو مجھے کیسا پائے گا, کتنا کرم والا پائے گا, کتنا رحم والا مجھے پائے گا, تو آیا تو نے معافی مانگی, میں نے معاف کر دیا. جد اللہ غفور رحیم, اللہ اکبر. اور پھر جب تو یہ کام کر لے گا تو خالی پھر رحمتیں دیکھ کیسی برساؤں گا, تجھ فضل دیکھنا میرے کیسا برساؤں گا. آدمی کسی چور کو معاف بھی کرتا ہے تو اس کو ذلیل کر کے معاف کرتا ہے, خبردار جو تم نے اب کیا, خبردار تم نے یہ کیا, خبردار ویسا کیا, خبردار یہ کیا, کہتے ہیں نا اس کو, اس کے سامنے پھر یاد ہے تم نے یہ کام کیا تھا چور فلاں, وہ بھی چمتا ہے اتنے بڑے جرم سے مجھے معاف کیا اس نے, وہ اسلام کرتا ہے اس کے سامنے, وہ یہ کیا کہہ رہے ہیں تعالیٰ, یزد اللہ, یزد اللہ غفور رحیم. تمہارا یہ کیا کہتا ہے, اللہ کہتا ہے کہ میرا کیا حساب ہے, معاف کرنے کے بعد شمندہ تو درکنار, حساب نے تو درکنار, یا تجھے جھنجھوڑنا تو دن قرار, بلکہ کیا رحیم, معاف کرنے کے بعد اور تجھے رحمت بھیجتا ہوں تیرے. رحمت کیا ہوگی اللہ تعالی کی, ہم تو اس کو بدنام کرتے ہیں, تو یہ تھا تو یہ تھا, اور یہ اللہ کیا کہتا ہے کہ تب تو معاف کرنے کے بعد میرے پاس آئے گا تو میری رحمت کیا ہوگی, کہ تجھے لوگ جو چور کہتے تھے, جو ڈاکو کہتے تھے, میری رحمت اس پہ چھا جائے گی, پھر تجھے ہی لوگ کہیں گے اللہ کا ولی ہے. بدل جاتے ایک دم, یہ سارے ولی میں لسٹ دکھاؤں نا آپ ولیوں کی, وہ اسی طرح ہیں شرابوں سے, زناؤں سے, بڑے بڑے ولی اللہ, کہ دنیا تجھے یاد کرے گی. اور بھی اللہ نے باتی بات کی, جد اللہ میں ایک اور چیز آتی ہے, پر اللہ کی مہربانی دیکھی کہ جس پر میں غفور ہو رہا ہوں, تجھے معاف کر رہا ہوں, اچھا میں تجھ سے کچھ کہہ رہا ہوں نہیں, جی میں کچھ سے کوئی وعدہ لے رہا ہوں, دیکھیں یہ جد اللہ میں کتنی پیاری بات ہے کہ میں تجھے کچھ کہہ رہا ہوں, کوئی شرط لگا رہا ہوں, تیرے سے سائن لے رہا ہوں کسی اس پر کہ میں کوئی شرط لگا رہا ہوں نہیں, تو میں یہ کتنا بڑا راستہ کھلا ہے کہ غفور تجھے معاف کر رہا ہوں, لیکن شرط کچھ نہیں کہہ رہا, بالکل نہ ڈرنا جب تم میرے پاس آ رہا ہے, بالکل نہ سوچنا کہ میں جاؤں گا تو پھر مجھ سے گناہ ہو جائے گا, میں تجھے کہہ ہی نہیں رہا, پھر گناہ ہو گیا پھر معاف کر دوں, نو کنڈیشن. تو جب گناہ کرتے ہوئے حالت ہو انسان کی, یار پھر مجھ سے گناہ ہو جائے گا, یار بڑا مشکل ہے یار گناہ, میں اس کے چھوڑوں,
بالکل نہ گھبرائیں, جو موقع مل رہا ہے معافی کرنے کا تھک معافی کر. وہ اللہ والا بیٹھا ہے بیعت کر رہا ہے لوگوں, بیعت کا مطلب کیا ہوتا ہے تو وہ کرانا, دیکھے اللہ والا بیٹھا ہے لوگ کہیں ہمیں معافی, ہم نے معافی چاہیے, وہ ہاتھ پکڑا ہے تو بالکل نہ سوچو کہ دیر ہو رہی ہے, ہاتھ بڑھا کے توبہ کر دو. تم پوچھنے والا کوئی نہیں, کہ اللہ کا دربار کھلا ہے, کوئی شرط نہیں کہ دوبارہ نہیں کرے گا, فلاں نہیں کرے گا, دعا یہ ہو جائے گا. اللہ کہتا ہے میں نے اس کو بات کی ہے, میں تو کہہ رہا ہوں رحیم, تیری اسٹیٹسی چینج کر دوں گا پوری کائنات کے اندر, تو ڈفرینٹ ہو جائے گا. اگر قائم ہو گیا تو یہ تیرے فابہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے, پھر تو تیرے مقامات بلند ہوتے چلے جائیں گے. اگر ہو گیا تمہارا گناہ ظاہر ہے مقامات تو پھر نیچے کرے گا, لیکن دروازہ پھر بھی کھل جائے. نو کنڈیشن, اس توبہ کے لیے کوئی کنڈیشن نہیں. تو جب اتنا بڑا ریکارڈ ہو رہا ہے اور ہیں چور ہم پکے, معذرت سے کیا حال ہمارا گرا جو ہمیں پتا ہے, اندر چھانک کے دیکھو تو کوئی گناہ سے اندر نہ ہو. میں پتہ ایک ایسے حساب سے کہتا ہوں کہ جو سب سے بڑا گناہ ہے شرک کے بعد, کہ شرک سے بڑا ہوتا ہے ہی شرک حقیقت میں. میں نہیں کہتا ہمیں ہے, لیکن ذرا ٹوڑ لیں اپنے آپ کو, ٹوڑ لیں ذرا. کبر, کبر سے نکل جانا بندے کا بہت بڑا کمال ہے, یہ گناہ ہونا بہت بڑی بدبختی ہے. یہ جو لوگ ہوں گے کبر والے اتنے برے درجے میں اٹھائے جائیں گے جس کا اندازہ کوئی نہیں. کبھی آپ نے کسی اللہ والے کے پاس جا کے سکین کرایا اپنا, کسی نے کرایا؟ اتنی خبیص چیز ہے کبر. یہ تو سوچ, اتنے بڑا جو شیطان تھا اس کو نکلا اس کبر کی وجہ سے ہی ہے, اس تک ہوا ہے کہ اس نے کبر کیا تھا. کبھی ٹٹولا ہم نے اپنے آپ کو, یہ غصہ کیوں آتا ہے؟ یہ کبر ہے. غصہ کیوں آ جاتا ہے؟ اس چال میں بدل جاتی ہے. کبھی نخرا کیوں آ جاتا ہے؟ کبھی اپنی چیزوں کو دیکھنے لگتا ہے. کبھی اپنی گاڑی پہ صاف کرتے کرتے ہاتھ کو تھپکنا شروع ہو جاتا ہے. کبھی دوسری طرف کیوں دیکھتے ہیں, کوئی غلطی کرتا ہے. اتنی زبردست چیز ہے. ابھی پچھلے ابھی میں چند گھنٹوں کی بات ہے, ایک صاحب وزیر صاحب کھڑے اور سب کو لائن پہ کھڑا کر دیا, ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ, تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ چند گھنٹوں کی بات بتا رہا ہوں آپ کو, تمہیں شرم نہیں آتی تم لوگ یہاں کھڑے ہو اور تم نے کام کیا کیا ہے؟ میں اسی وقت میں سسپینڈ کر دوں, تم کیا کر سکتے ہو؟ یہ کرنا تھا تو فلاں کرنا تھا, یہ کیوں نہیں کیا صحیح, یہ کیوں نہیں کیا صحیح. چند گھنٹوں کے بعد اعلان ہوتا ہے کہ اس آدمی کو نوکری سے نکال دیا گیا ہے, وزیر دفاع تھا. سبحان اللہ, کبر اللہ کو پسند نہیں ہے. کبر انداز نخرے پسند نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو. جب تک انسان, پھر حضرت فرماتے تھے اللہ ہو, کیا لفظ تھے کہ کچھ نہ سمجھنا تم نے فنا ہونا ہے اور مٹی ہو جانا ہے, مٹی ہو جائے انسان. تصور میں کبھی نہ ہو کسی چیز کی بڑائی, نہ قرآن کی نہ علم کی نہ تحف نہ درجوں کی نہ اس کی نہ اس کی, کسی قسم کی کوئی چیز ملنے کے بعد ذرا طرز بدلی اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے, طرز بدل جاتی ہے. چال میں تھوڑا ایسے ہوا ذرا ایسے ہوا, نہیں نہیں, بڑے سے بڑے انعامات اللہ کے آئے اس کے اندر جنبش نہ ہو, جیسا تھا ویسے ہی نظر آئے. کیبر تو ہے کہ وہ چیٹی کی طرح دوڑتے ہو. اتنا بڑا گناہ ہے یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کر سکتے کبھی بھی. یہ ہے ہماری داستان دوستو. ادھر کیا دروازہ کھلا پاک اللہ ہے, ثم یستغفر اللہ جد اللہ غفور رحیم. تو میرے بھائیو, یہ رات جو ہے یہ بہت بڑی پکار ہے ہمارے لیے, اللہ نے دی ہے. ایسی رات ہے کہ اس میں ایسی توبہ ملتی نہیں ہے. شب جمعہ کی جو بہار ہیں کبھی نہیں ملتی. ذکر تو روز ہم کرتے ہیں, اسی وقت بیٹھتے ہیں, لیکن پتہ نہیں میں تو محسوس کرتا ہوں جمعرات کے روز کہ جمعرات کا ذکر بالکل مختلف ہوتا ہے. کل بھی کریں گے, اس کی روحانیت مجھے عجیب نظر آتی ہے, کیونکہ میں تو عرصے سے کر رہا ہوں, حضرت کے قدموں میں بیٹھتا تھا, پتہ نہیں ہزاروں کئی سال ہو گئے میں تو حضرت کی خدمت میں بیٹھ کے ذکر کرتے تھے, خانوں کے بیٹھ کے. تو واقعی ایک دم دن بدل جاتا ہے, رات بدل جاتی ہے, اس کی روحانیت بدل جاتی ہے, اس کی لذت بدل جاتی ہے. اور یہی بالکل اس طرح میں آج بھی محسوس کرتا ہوں جمعرات, ہمیشہ آتا ہوں جی. اللہ توفیق دیتا ہے, پڑھتے ہیں نماز مغرب کی, لیکن آج جب میں آتا ہوں مغرب کے لیے اللہ کی قسم مختلف ہوتا ہوں اندر سے. آپ بھی ہوتے ہوں گے ڈیفینیٹلی. ایکسٹرا کیا چیز ہے؟ ایکسٹرا یہ کہ مغرب ہوتی اللہ نے
اس رات کی حیت ہی بدل دی, رونات بدل دی اس کی, اس پہ نورانہ نور, کرم در کرم. یہ الحمدللہ صرف بدلنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کرم فرما دیا کہ فوراً اس مسجد کی حالت ہی بدل جاتی ہے. 50-60-70 آدمی بیٹھ کے اللہ کو یاد کرنا شروع کر دیتے, اور خوش نصیب انسان الحمدللہ. پرندوں کو تو اڑتے ہوئے, جس نے قرآن نے بتایا جیسے اڑتے ہیں نا پرندے ہواؤں میں, تو مستی کے ساتھ اللہ کو یاد کرتے رہتے. تب سے میں آیت پڑھتی ہوں, دیکھتا ہوں پرندوں کو ایسے غوطہ مارتے ہیں, ایسے جاتے ہیں, اتنا لطف آتا ہے کہ کیسے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ, آوازیں میں لگتی ہیں کہ پروں سے نکلتی ہے. تو حیث بدل جاتی ہے مسجد کی, جگہ کی, ہر چیز کی. اس وقت اللہ کی جو خصوصیات ہوتی ہیں اس کی طرز بدل جاتے ہیں. پیچھے آپ محسوس کرتے ہی نہیں کرتے, آپ کل بھی آئے ہوں گے نماز پڑھنے, آج فرق محسوس کیا نہیں کیا, نماز بھی وہی ہے مسجد بھی وہی ہے, لیکن کیا ہے اللہ نے ماحول ہی تبدیل کر دیا. بلکہ باہر سے کوئی آدمی آتے ہیں تو ان کو محسوس بھی ہوتا ہے کہ ابھی کچھ مسجد کا رنگ عجیب سا ہو گیا. کیوں؟ ایک تو شب جمعہ, فرشتے ڈفرینٹ, نور ڈفرینٹ, اللہ کی رحمتیں مختلف, اللہ کی نوازشیں مختلف, اللہ کے فضل مختلف, اور اس پہ نور اور نور اللہ کا ذکر شروع. تو یہ تو بہت بڑے کرم کی بات ہے, ہم لوگ آ جاتے ہیں. میرے لیے تو میں تو اس قابل نہیں ہوں, حقیقت بالکل نہیں ہے. سوال ہے پورا دن بھی ایسی حرکتیں ہوتی ہیں, میں تو اس قابل نہیں, اتنی بڑی چیز مل جائے الحمدللہ, اس کے بعد تو موت آسان نظر آتی ہے انسان کو, ہے یا نہیں؟ وعدہ کریں پھر آئندہ جمعرات کی راتیں چھوڑا کریں گے, پکا وعدہ. اس کو ضائع نہ کریں, پورا ہفتہ انتظار کریں, یاد کریں. جسے کسی چیز نیک چیز کا انتظار کرتا ہے, اگر موت ہو جائے تو اللہ پاک اسی کیفیت میں اس کو اٹھا لیتا ہے. ہم جمعرات کا انتظار کرتے کرتے پھر ذاکر ہی اٹھا لے گا اللہ. فرشتوں سے کہہ گئے تو انتظار کر رہا تھا جمعرات کا, تو اسی انتظار میں دن گزار رہا تھا سارا, تو پھر ذاکر کا پتہ ہی آپ کتنا بڑا ہے. جب آپ انتظار کریں گے, ہم انتظار کریں گے تو ہم تو چیز ملے گی یا نہیں ملے گی, نہ بھی ملے تو اسٹیٹس تو لکھا جاتا ہے نا. نہیں تو یہ جو ہے رات, اس میں ہم نے کیا کرنا ہے, کس لیے دی اللہ پاک نے؟ توبہ کے لیے دی, کچھ کام اور کوئی کام نہیں اس میں, نہ کوئی عبادت ہے, نہ کچھ ہے, کچھ بھی نہیں, نہ تقریر ہے, نہ نہیں نتھنگ ہے, کچھ نہیں. سیدھی سادھی عبادت دی ہے جس کو اللہ نے بڑا کہا ہے. کیا پیاری بات کہی ہے اللہ کے نبی, فرماتے ہیں اس کی جو بخشش ہے اللہ تعالیٰ کی کہ چھوٹی موٹی نہیں ہے. بنو قلب کے قبیلہ تھا, اس کی بھیڑ بکریاں تھیں, بہت زیادہ ہوتی تھیں, ہوتا کہ اتنی تھی کہ وہ پیدا ہی کرتی رہتی تھی بچے. اللہ نے کہا کہیں نہیں ملتے تھا, بچے ہی پیدا ہو جا رہے ہیں بھیڑوں کے. اس کو اللہ تو جانتا ہے سب کچھ, اس لیے ان کو پتا کیا کہ انہوں نے مثال دینی تھی, اپنے ابھی سے کروانی تھی, ساری دنیا میں مثال قائم ہوگی اس کی. تو فرمایا کہ بنی قلب کی جو بھیڑے ہیں ان کے جسم پہ جو بال ہیں کون گن سکتا اس پہ, اس سے بھی زیادہ اللہ بخشش فرما دیتے ہیں انسان. ہم وقت ضائع کریں اپنے اس میں, یعنی یہ کر لو, یہ فلاں کر لو, یہ فلاں سن لو, فلاں فضائل, کوئی ہے ہی نہیں فضائل اس کا. اس کا سب سے بڑا فضل میں نے آپ کو بتا دیا, جو ورچو اس کا سب سے بڑا کیا ہے مجھے بولے, اللہ بلاتا ہے اور ہم جاتے ہیں, اللہ کہتا ہے آؤ میں معاف کرتا ہوں اور ہم معافی مانگتے ہیں, بس یہی بات ہے. تو اس کے بعد جو چاہیں وہ تو ایکسٹرا ہے الحمدللہ, جو کریں نہ کریں, سوچیں جو کچھ بھی کریں. اور ڈر نکال دیا اللہ پاک نے, کہا کہ ڈرنے کی بات ہی نہیں, پھر ہو جائے گا نا پھر مانگ لیں, یہ راز ضائع مت کرنا, اس میں ضرور توبہ کر لو. افضل توبہ یہ ہے کسی اللہ والے کے ہاتھ پہ توبہ کی جائے, جو قرآن کا طریقہ ہے کہ مجھے توبہ کرا, سب سے افضل طریقہ ہے, پکی توبہ ہو جاتی ہے. اتنی بڑی آیت دی اللہ پاک نے سورہ ممتحنہ کہتے ہیں, ورنہ پھر خود تو ہے ان شاء اللہ تصویر مار کے رو را کے نفل پڑھ کے اللہ کے حضور پہنچ جائے, کریں گے بھائی. تو کل کی رات ہے, آج سے تیار کرو, کل یہ کام بتانے کی نہیں, کل کام کیا ہوگا کرنے کو, اللہ کا فضل ہے آج کی رات بھی ذکر دے رہا ہوں, کل کی رات بھی ذکر ملے گی. آج اس مسجد میں تو کل اس مسجد میں ہوں, آئیں گے سارے حضرات. کل تو بڑا تماشا لگ رہا ہے بھائی, کل تو پتنی فرشتے آج سے نہائی دھائی کر رہے ہیں ماشاء اللہ, کپڑے پہن رہے ہیں اپنے نئے نئے, بڑی تیاری کر رہے ہیں کل چلنا ہے. وہ کیوں تیاری کر رہے ہیں؟ کہتے کل چلنا ہے, ہم نے دیکھنا ہے نبی پاک امت میں کون سے لوگ بخشے جائیں گے. ان کے لیے ہر ہار تیار کر, اللہ تعالیٰ کے نام لکھے گا بخشش میں, نام بھی کٹیں گے, یہ بھی یاد رکھیں گے, نام کیا ہوں گے کٹیں گے بھی,
حدیث میں آتا ہے. کانٹے لگ رہے ہوں گے, ختم, یہ بھی ختم, اس کا رزق ختم, اس کا مال ختم, اس کی زندگی اتنے سانس ہیں, اس کی زندگی اتنے سانس ہیں, پورا حساب ہو گیا. اب فرشتے ہنستے ہیں, ایک تمام تعجب ہے, اس آدمی کو تو دن رہ گئے چار اور یہ بدماشی کرتے پھر رہے, یہ بھی دکان کے چکر میں, مکانوں کے چکر میں, اس کو کچھ عقل نہیں آ رہی, کو سمجھ نہیں آ رہی, کاشی دیکھ رہے کی رشتی ہے تو کیا دیکھ نہیں رہا, تو کیا اس کو اپنے نبی کی زبان پہ اعتبار نہیں آ رہا؟ سبحان اللہ, یہ یقین ہے اس کا. شاید تیرا نام کٹ رہا ہو, آ جلدی سے آ, کچھ توبہ کر لے تاکہ تیرے نام بخشے جائے, تو تیرا کام بن جائے سال میں. تو کل کی رات بڑی عظیم رات ہوگی اللہ کے فضل سے, اللہ نے توفیق دی, صحت صحیح ہوئی, اس کا فضل ہوا, تو کل انشاءاللہ پھر وہاں ذکر لگا دیں گے اسی طرح مغرب عشاء کے درمیان, پھر ہمارا نام لکھا جائے گا. اب ہمیں پکے ماشاء, آج تو شب جمعہ میں ہو رہا ہے کام, آج سے کیا ہو رہی ہے تیاری کرا رہا ہوں. آج تھوڑی یہ ٹاپک تھا, کل لگے گا نا زور جمعے سے, اے شب جمعہ, یہ ہم زور شور نہیں لگاتے, ہم دو باتیں کرتے ہیں الحمد للہ, آؤ اور معافی مانگو. اور ہائی کوئی کتنی لمبی چلی تفسیر آدمی کیا کرے, یہ کام کرنے نہیں, باقی باقی باتیں بہت کر لیں ہمارے, یہ نفل پڑھنے جی, وہ سلاۃ پڑھنے جی, فلاں یہ کر لیں, یہ وہ کر لیں, یہ تماشے کر لیں, وہ سنیا ہندارو تماشے کر رہی ہے, لیکن جو مقصد اللہ نے بتایا وہ مقصد کو پورا ہی نہیں کر رہے. آخر وہی ہوتا ہے کہ سورج ڈوبنا شروع ہو جاتا ہے, وقت نکل جاتا ہے. میں تو کہتا ہوں اس کا کیا سورج ڈوبا ہوگا, زندگی کا سورج ڈوب جاتا ہے, سر ذہن نکلنا چاہیے دوست. اللہ پاک ہمیں توفیق نصیب فرمائے, کہ اللہ پاک آج بھی بخشش فرمائے, کیونکہ قریب ہے اس کے ساتھ شعبان ہے الحمد للہ, تھوڑی باتیں کی ہیں دل سے ہم نے, اللہ تو رحم کرنے والا ہے, آج ہی سے نماز شروع کر دیں ہمارے تو کیا بعید ہے. تو کل کا دن بھی بڑے حفاظت کے ساتھ گزاریں, کل جمعے کا دن ہے, نہائیں دھوئیں, بس ذہن میں یہ رکھیں آج جو ہمارا کام بننے والا ہے رات کو, ہاں صبح سے تیاری ہو, فرشتہ فرشتے تیاری کر رہے ہیں نا کہ دیکھیں صحیح کل بخشش کس انسان کی ہوگی, کس پہ نظر رحمت پڑتی ہے اللہ تعالیٰ کی. اللہ بہتر تو یہ ہے میرے بھائیو, آج ہی توبہ ہو جائے, کریں گے انشاءاللہ. میں تیار ہوں انشاءاللہ توبہ کرانے کے لیے, کرے گا تو میں بیٹھا ہوں گا انشاءاللہ عشاء کے بعد, آج ہی سے ہو جائے توبہ, ہاتھ پکڑ لیں انشاءاللہ, مہر لگ جائے گی پیچھے لوگ دیکھے, تیاری پکی ہو گئی سے, پھر موت آ جائے پرواہ نہیں, مہر چپ تھی کسی نے تیاری شروع کر دی, جوان جب جمعہ سے تیاری شروع کر رہا ہے, 24 گھنٹے تو ہے نا ابھی, کچھ بھی نہیں, جانا سفر میں جانا ہوتا ہے ہمیں, اگر جہاز صبح ہے 12-14 گھنٹے تیاری کرتے نہیں کرتے, یہ سامان رکھ دو, وہ سامان رکھ دو, یہ سامان رکھ دو, تو وہ تو ایک دنیا کا سفر ہے, اور یہ تو آخرت کا سفر ہے, سفر معراج ہو رہے تھے, یہ تو زبردست اللہ کی طرف سے امیدیں آ رہی ہیں, خوشیاں آئیں گی ادھر سے الحمد للہ, فرشتے تیاری کر رہے ہیں, بخشش نام اللہ بخشے تو وہی جائے گا جس پہ اللہ کی نظر رحمت پڑے گی, جس کے دل پہ نظر رحمت پڑ جائے گی ہوگا کیا آدمی, مجھے بتائے. تو میرا حسن زن تو یہ کہتا ہے جو آج توبہ کر لے گا تو سمجھو نظر رحمت پڑ گیا, اللہ ٹک گیا, توبہ وہی کرے گا جس پہ اللہ کی رحمت ہوگی, وہی مرد اور وہی عورت. بھائی آج کی رات ہے, میں حاضر ہوں الحمدللہ, جس نے توبہ کرنی ہے میں ڈیوٹی پہ بیٹھا ہوں, اپنے رات بھر بیٹھا رہوں گا انشاءاللہ, ٹیلی فون پہ بھی ہوگا, سے اللہ کا فضل انشاءاللہ ہم سب کی بخشش, پوری امت کی بخشش ہو جائے. کیا بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الصلاة والسلام علی سید المرسلین, شفیع المظلومین, طه یاسین, الحبیب الامین, اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی وازواجہ وامات المؤمنین وذریاتی بأہل بیتی کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید, وسلم تسلیما دائما ابدا كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وخطأنا وأمرنا كل ذلك عندنا, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين,
لا إله إلا أنت سبحانك كنت من الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان وأنشرنا يوم القيامة مع الإيمان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا قاضي الحاجات اقت حاجاتنا يا قاضي الحاجات اقت حاجاتنا يا قاضي الحاجات اقت حاجاتنا يا كافي المهمات اقف مهماتنا يا دافي البليات ادفع بلياتنا يا دافي البليات ادفع بلياتنا يا شافي المراد اشفى مرادنا اللهم اغفنا في بدني اللهم اغفنا في سمعي اللهم اغفنا في بصري اللهم اغفنا في قلبي ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا الله ہمارے ماں باپ کو بخش دے اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا ولوالدينا واستاذينا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله يوم منهم واللوات برحمتك يا رحم الراحمين برحمتك يا رحم الراحمين برحمتك يا رحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين